السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. نبي موت أمتي یاد کرنے سے نعت پڑھتا ہوں، اے نبی میں ہوں تیری امتی، یاد کرنے سے نعت پڑھتا ہوں، میں اڑ کر پہنچ جاؤں گا مدینے کی گلیوں کو، میں اڑ کر پہنچ جاؤں گا مدینے کی گلیوں کو، میں پلکوں پہ سجاؤں گا مدینے کی ریتوں کو، میں پلکوں پہ سجاؤں گا مدینے کی تم کو، اے خدا میں ہوں تیرا بندہ، قبول کرنے کی بات کرتا ہوں، اے نبی میں ہوں تیری امتی، یاد کرنے سے نعت پڑھتا ہوں، میں گنبد خضرا دیکھوں گا حضور کو میں سلام دوں گا، میں گنبد خضرا دیکھوں گا حضور کو میں سلام دوں گا، وہی میری موت ہو جاؤں ہمیشہ یہ میں مانگوں گا، وہی میری موت ہو جاؤں ہمیشہ یہ میں مانگوں گا، اے خدا یہ التجا ہے میری، رحم کرنے کی بات کرتا ہوں، اے نبی میں ہوں تیری امتی، یاد کرنے سے نعت پڑھتا ہوں، بدر کے بار ہو جائے مجھے دیدار روزے کا، بس کے بار ہو جائے مجھے دیدار روزے کا، میرے مولا اگر ایسا دوبارہ ہو نہیں سکتا، میرے مولا اگر ایسا دوبارہ ہو نہیں سکتا، اے خدا تو ہے میری مولا، اے خدا تو ہے میری مولا، گھر بلانے کی بات کرتا ہوں، اے خدا تو ہے میری مولا، گھر بلانے کی بات کرتا ہوں، اے نبی میں ہوں تیری امتی، یاد کرنے سے نعت پڑھتا ہوں، تمنا میرا ہے ایسا قبول فرما اے مولا، تمنا میرا ہے ایسا قبول فرما اے مولا، میرے دل میں نہیں ہے آ رضو اس کے سوا مولا، میرے دل میں نہیں ہے آ رضو اس کے سوا مولا، اے خدا یہ ہے میری تمنا،
खुदा ये है मेरी तमन्ना, पूरी करने की बात करता हूँ। ए नबी मैं हूँ तेरी उम्मती, याद करने से नात पढ़ता हूँ। मेरे सीने में आदे मोहम्मद, मेरे होठों पे बिखरे मदीना। मेरे सीने में आदे मोहम्मद, मेरे होठों पे बिखरे मदीना। मेरे दिल में आका तेरी यादें रखी हुई है, मेरे दिल में आका तेरी यादें रखी हुई है। ए नबी मैं हूँ तेरी उम्मती, ए नबी मैं हूँ तेरी उम्मती, याद करने की बात करता हूँ। ए नबी मैं हूँ तेरी उम्मती, याद करने से नात पढ़ता हूँ। ए नबी मैं हूँ तेरी उम्मती, याद करने से नात पढ़ता हूँ। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।